Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बयानात में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का अपने बंदों से मोहब्बत करने को बताने के लिए ये वाक़या भी बयान किया जाता है हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की तरफ मंसूब करके कि जब हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कौम तूफ़ान में हलाक हो चुकी और सब तहस नहस हो गया, उसके बाद अल्लाह ताला ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की तरफ वही भेजी कि मिट्टी के बर्तन बनाओ। हज़रत नूह ने मिट्टी के बर्तन बनाए, बर्तनों का एक ढेर लग गया। उसके बाद हुक्म हुआ कि सारे बर्तन तोड़ दो। तो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को तकलीफ़ हुई और अर्ज़ किया कि अल्लाह मैंने बड़ी मेहनत से बनाए हैं और आप तोड़ने का हुक्म फरमा रहे हैं। तो अल्लाह ने फरमाया कि हमारा हुक्म है तोड़ दो। तो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने तोड़ दिया, लेकिन दिल गमज़दा था कि इतनी मेहनत से बनाए हुए बर्तन तोड़ दिए गए। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को हुक्म फरमाया कि बर्तन बनाने के लिए जो मिट्टी इस्तेमाल की गई वो मिट्टी तुम्हारी पैदा की गई नहीं थी, और बर्तन तुमने अपने ख्वाहिश से नहीं बनाए बल्कि हमारे हुक्म पर बनाए। हमारे हुक्म पर किया गया काम इबादत होता है, और फिर बनाना भी तो हमारे हुक्म पर है, तोड़ना भी हमारे हुक्म पर है। और फिर इन बर्तनों में कोई जान भी नहीं आई थी, ये इंसान नहीं थे, गैर जानदार मखलूक थी, लेकिन तुमने हमारे कहने पर तोड़ते हुए तुम्हें एक तरह से तकलीफ़ हुई। और जबकि सारी मखलूक हमारे हाथों से बने हैं और उनमें जान भी है, और तुमने एक बार कह दिया कि रब्बि ला तज़र अलल अर्दि मिनल काफ़िरीन दय्यारा, कि अल्लाह ज़मीन पर इन काफिरों को आबाद न रखिए, तो हमने हलाक कर दिया, तो किसी को बाकी नहीं रखा। तो आपके कहने पर हमने सारी कौम को हलाक कर दिया, और हमारे कहने पर आप मिट्टी के बर्तन तोड़ते हुए आपको तकलीफ़ हो रही है। तो गोया इसमें लतीफ़ इशारा था कि जैसे तुम्हें हमसे मोहब्बत है वैसे हमारे हाथों से बनी हुई मखलूक से भी मोहब्बत होनी चाहिए। तो ये वाक़या एक तो हज़रत अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के अपने बंदों से मोहब्बत में कितनी मोहब्बत फरमाते हैं इसे बयान करने के लिए बोला जाता है। इतनी बात तो तय है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने बंदों से बेहद मोहब्बत फरमाते हैं, लेकिन जो वाक़या हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की तरफ मंसूब करके बोला जाता है ये वाक़या मुस्तनद नहीं है, साबित नहीं है, मौजू और मनगढ़ंत है। इसलिए अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की तरफ मंसूब करके या हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की तरफ मंसूब करके बयान करना दुरुस्त नहीं है। वजह क्या है? कोई भी वाक़या हो या हदीस हो अंबिया से मुताल्लिक़, वो हदीस की किताबों में मौजूद हो तो ही साबित माना जाएगा, और ये वाक़या हदीस की किसी भी मुस्तनद किताब में मौजूद नहीं है। और दूसरी बात यह है कि इस वाक़ये में एक दर्जे में हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की शान में बेअदबी का भी पहलू पाया जाता है कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम जज्बात से मग़लूब होकर इंसानों की तो बद्दुआ कर रहे हैं, लेकिन बर्तनों को हलाक करते हुए तोड़ते हुए उन्हें रहम आ रहा है, जबकि रहम तो इंसानों के हलाक होने पर आना चाहिए था। तो समझना चाहिए कि अंबिया जब बद्दुआ करते हैं तो जज्बात से मग़लूब होकर नहीं करते हैं, उसमें भी अंबिया की अपनी कौम से शफ़क़त पिन्हा रहती है। अगर शर ऐसे ही गालिब होता रहेगा और खैर मग़लूब होता रहेगा तो फिर खैर भी कभी शर बन जाएगा। अगर काफिर ऐसे ही अपने कुफ्र और जुल्म के वजह से मज़लूमों पर या कमज़ोर तबक़े पर जुल्म करते रहेंगे तो फिर ये भी एक दिन अपना मज़हब छोड़ देंगे। तो औरों के ईमान की हिफाजत के लिए इनका हलाक होना ज़रूरी था। और फिर दूसरा ये है कि ये इसी तरह खुले आम रहते तो इनके कुफ्र के बढ़ने की वजह से मुमकिन है इनके अज़ाबात के भी बढ़ने के फ़ैसले हो जाते। इसीलिए हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के ने आप फरमाया इन्नका इन तज़रहुम युज़िल्लु इबादक वला यलिदु इल्ला फाजिरन कफ़ारा, अगर आप इन्हें छोड़े रखेंगे तो आपके दूसरे बंदों को भी गुमराह कर देंगे और सब के सब फाजिर और फासिक बन जाएंगे, ये कहना मकसूद। और दूसरी बात यह है कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का इस तरह बद्दुआ फरमाना जल्दबाजी की वजह से नहीं था। 950 साल मेहनत की है, और इतनी मेहनत की है कि अल्लाह ने आपकी मेहनत का कुरान में ज़िक्र फरमाया है। और फिर उसके बाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के इशारे पर कि अब इसके बाद कोई ईमान नहीं लाएगा, उसके बाद हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने बद्दुआ फरमाई है वउहिया इला नूहिन अन्नहु लन युमिन मिन कौमिका इल्ला मन क़द आमन फला तबतइस बिमा कानू यफ़अलून, कि आपकी कौम में अब इसके बाद कोई ईमान लाने वाला नहीं है। उसके बाद हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने बद्दुआ फरमाई। चुनांचे अल्लामा कुर्तुबी ने
الجامع لاحکام القرآن جلد نمبر 21 صفحہ نمبر 269 پر صراحت فرمائی ہے کہ اشارتاً اللہ اپنے نبی حضرت نوح کو یہ کہہ دیا تھا کہ اب اس کے بعد کوئی ایمان لانے والے نہیں ہیں، اس کے بعد آپ کی بد دعا تھی۔ جیسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم ہو گیا کہ عتبہ شیبہ وغیرہ ایمان لانے والے نہیں ہیں اور کفر پر مرنا طے ہے اور ظلم بھی کیے جا رہے ہیں، تو آپ نے ان کے حق میں بھی بد دعا فرمائی۔ حضرت مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے بھی اس آیت کے تفسیر میں معارف القرآن جلد نمبر 8 صفحہ نمبر 230 پر اس کی وضاحت فرمائی ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام کو قوم کے ایمان نہ لانے کا اشارہ ملنے کے بعد ہی یہ بد دعا تھی۔ اور دوسری اہم بات حضرت نوح علیہ السلام سے متعلق سمجھنے کی یہ ہے کہ اس واقعے سے تو تاثر یہ دیا جا رہا کہ حضرت نوح علیہ السلام کو اپنے قوم سے اتنی محبت نہیں تھی جتنی ہونی چاہیے تھی، اس وجہ سے بد دعا فرما دی، جبکہ آیت یہ کہہ رہی ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام کو اپنے قوم سے بے حد محبت تھی اور ان کے ہلاک ہونے پر بہت غمزدہ تھے، اور اللہ آپ کو تسلی دے رہے ہیں کہ قوم کی ہلاکت پر آپ غم نہ کیجیے۔ چنانچہ آیت میں سورہ نوح کی آیت نمبر 36 میں فرمایا گیا فَلَا تَبْتَئِسْ بِمَا كَانُوا يَفْعَلُونَ، ان کی ان حرکتوں پر اور ہلاک ہو جانے پر آپ غم نہ کیجیے۔ اللہ تسلی دے رہے ہیں نبی کو ان کے غمزدہ ہونے پر۔ اب ہم یہ سمجھ رہے ہوں کہ بھئی جیسی محبت ہونی چاہیے تھی ویسی محبت نہیں ہے، تو بالکل یہ بے ادبی کی ایک طرح کی بات ہو جائے گی۔ اور دوسرا، اللہ رب العزت کا اپنے بندوں سے محبت کرنے کو ثابت کرنے کے لیے حضرت نوح علیہ السلام کے اس واقعے کو جو کہ ثابت نہیں ہے ماننے کی ضرورت نہیں ہے۔ اس کے لیے بخاری اور مسلم کی صحیح احادیث موجود ہیں۔ ایک قیدیوں کی جماعت اللہ کے نبی علیہ السلام کے پاس آئی، اور اس میں ایک عورت جس کا سینہ دودھ سے بھرا ہوا ہے اور ایک بچہ ملا، فوراً سینے سے لگا لی اور اسے دودھ پلانے لگی۔ آپ نے فرمایا کہ کیا یہ عورت اپنے بچے کو جہنم میں ڈالے گی، آگ میں ڈالے گی؟ تو صحابہ نے فرمایا جب تک اس کا بس چلے تو ہرگز یہ نہیں کر سکتی ہے۔ تو آپ نے فرمایا ایسے ہی اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو آگ میں ڈالنے سے پسند نہیں فرماتے۔ یہ عورت جتنا اپنے بچے پر مہربان ہے، اللہ رب العزت اس سے کہیں زیادہ اپنے بندوں پر مہربان ہوتے ہیں۔ ایسی حدیث میں ہے کہ اللہ رب العزت نے رحمت کے 99 حصے بنائے، ایک حصہ زمین پہ نازل کیا، 99 حصے اپنے پاس رکھے۔ اس ایک حصے کا کمال ہے کہ ساری مخلوق اپنی اولاد کے ساتھ ایک دوسرے کے ساتھ رحم سے پیش آتی ہے، کوئی کسی کو تکلیف میں دیکھنا گوارا نہیں کرتا ہے اس نسبت کی وجہ سے۔ تو اللہ 99 حصے رحمت کے جو رکھا ہے اپنے بندوں پر کتنا رحم فرمائیں گے۔ تو صحیح احادیث موجود ہیں اللہ کا اپنے بندوں کے ساتھ محبت اور رحم کو بتانے کے لیے، تو غیر ثابت واقعے کا سہارا لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور آخر میں بات بہت اہم اور ضروری ہے کہ اگر اس طرح کا کوئی واقعہ اپنے اکابر کی کسی کتاب میں یا کسی بیان میں مذکور ہو، اس کی وجہ سے ان بڑوں کی شان میں توہین یا عقیدت کو کمزور کر لینا یا اسے اس واقعے کو من گھڑت ماننے تیار نہیں ہونا اکابر کے احترام میں، یہ بے اعتدالی والی بات ہے۔ عقیدت اپنے اکابر سے اتنی کمزور نہ رہے کہ کسی واقعے کے موضوع ہونے کو ثابت ہوتے ہی ان کے بیانات کو یا ان کی کتابوں کو بالکل من گھڑت یا بے حیثیت قرار دے دیا جائے، اور عقیدت اتنی غلو پر بھی نہ رہے کہ جب کوئی بات تحقیق سے ثابت ہو جائے تو احترام اکابر کے بہانے سے ہم کسی موضوع بات کو موضوع ماننے کے لیے تیار بھی نہ ہوں۔ بزرگ اکابر کا احترام اپنی جگہ بالکل سر آنکھوں پر ہونا چاہیے، لیکن کسی بات کا موضوع ہونا وہ محدثین کی تحقیق سے اور سند سے پتہ چلتا ہے۔ جیسے ابن ماجہ ہے اور حدیث کی دوسری کتابیں ہیں، ان میں بھی بعض موضوع احادیث آ گئی ہیں، تو کیا اس کی وجہ سے ابن ماجہ کو سیاہ ستہ سے خارج کر دیا جائے گا یا اس کتاب کے مصنف کی توہین تحقیر کی جائے گی؟ ظاہر سی بات ہے یہ عالمانہ شان کے خلاف ہوتی ہے۔ اور کسی سے عقیدت ایسی کمزور بھی نہیں ہونا چاہیے کہ کوئی ان کے بیان سے یا ان کی کتاب سے موضوع یا من گھڑت بات ملتے ہی فوراً ان کی تحقیر شروع کر دی جائے۔ یہ جس طرح ہر مسلمان کو اپنے اکابر سے، اولیاء سے محبت ہوتی ہے، تحقیق کرنے والے احباب کو بھی اپنے اکابر سے محبت ہے، بلکہ انہی کی جوتیوں کا صدقہ ہے جو وہ تحقیق کر کے لکھتے ہیں یا بولتے ہیں۔ تو کسی کو کسی کے خلاف بولتے یا سنتے ہوئے مخالفت والا ذہن نہ رکھا جائے۔ جیسے محدثین بھی فرماتے ہیں کہ حدیث کا درجہ سند سے جانا جائے گا اور اکابر کا احترام ان کے اپنی جگہ پر ملحوظ رکھا جائے گا۔ یحییٰ ابن معین فرماتے ہیں کہ ہم تو ایسے حضرات پر جرح و نقد کرتے ہیں جو ہم سے 200 سال پہلے جنت میں جا کر اپنے مزے اڑا رہے ہیں، ایسے لوگوں پر بھی ہم جرح و نقد کریں گے حدیث کی حفاظت کی خاطر۔ ہم انہیں جنتی مانتے ہیں، ہم انہیں اللہ کے پاس بڑے مقام والا مانتے ہیں،
لیکن جب حدیث کی بات آتی ہے تو ہم ان پر بھی جرح و نقد کرتے ہیں، چونکہ اس میں اللہ کے نبی علیہ السلام کے احادیث کی حفاظت کی بات ہے، دین اور شریعت کی حفاظت کی بات ہے۔ اس واسطے اعتدال کی راہ اپنائی جائے، اور اس طرح کی بات اگر کسی بڑوں میں سے کسی کی کتاب میں آ گئی یا بیان میں ہو تو ان کی تحقیر نہ کی جائے، اور عقیدت کے غلو میں کسی من گھڑت بات کو من گھڑت ماننے سے گریز کرنا بھی اعتدال سے ہٹی ہوئی بات رہے گی۔